بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ کلمات پڑھیں. ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو کلمے ہیں جو زبان پر ہلکے ہیں اور قیامت کے دن میزان میں بھاری ہوں گے اور رحمان کو بہت پسند ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ پاک ہے اپنی تعریف کے ساتھ اور اللہ پاک ہے عظمت والا. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں کہوں اللہ پاک ہے اور سب تعریف اللہ کے لیے ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے، تو یہ مجھے پسند ہے ان تمام چیزوں سے جن پر سورج طلوع ہوتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ کلمات ہیں، ان کلمات کو آپ ضرور پڑھا کریں.